بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وظائف کے مقدس سلسلے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں ناظرین کرام۔ انسانی زندگی میں ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے مال و دولت، عزت آبرو، اولاد میں کثرت ہو، اور وسعت کے لیے وہ ہر طرح کی جد و جہد کرتا ہے اور محنت کرتا ہے، لیکن بھول جاتا ہے کہ ایک ذات ایسی بھی ہے کہ جس کی دستگیری اگر شامل حال ہو جائے تو کم محنت کے ساتھ بھی بعض دفعہ اس کے رزق میں، جان مال اولاد میں کثرت اور برکت ہو سکتی ہے۔ آج جو اسم اعظم لے کر حاضر خدمت ہیں اس کا بنیادی جو مقصد بھی یہی ہے کہ ہمیں آگاہی ہو کہ اللہ تعالیٰ کا وہ کون سا ایسا اسم اعظم ہے جس کے ذریعے ہم یہ تمام برکات حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک کا اسم اعظم ہے یا عباس ہو، اے وسعت دینے والے، صبر و قناعت، مال و دولت کے حصول کے لیے یہ اسم بہت مجرب ہے۔ نماز عصر کے بعد خاص طور پر 100 مرتبہ یا واسعو پڑھا جائے تو انسان کی رزق میں اور مال و دولت میں برکت ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص اپنی دکان یا کاروبار کے لیے پڑھنا چاہے تو اسے چاہیے کہ 4 جمعوں کے لیے کچھ دوستوں کو جمع کر لے اور 31,150 مرتبہ ہر جمعے اس کو پڑھے بطور وظیفہ، تو انشاءاللہ 4 جمعوں کے اندر اندر اللہ تعالیٰ اس کے کاروبار میں اور عزت آبرو میں بے پناہ اضافہ کر دے گا۔ یہ اسم جلالی ہے، جو شخص اس کو کثرت سے پڑھتا ہے تو دین و دنیا کی دولت سے مالا مال ہوتا ہے، کبھی تنگ دست اور محتاج نہیں ہوتا۔ اگر کسی کو بچھو نے کاٹا ہو تو تھوڑا سا شوربہ لے کر پانی میں گھول کر 70 مرتبہ یا واسعو پڑھ کر اس پر دم کر لیا جائے اور اس شورے کو، پانی کو تھوڑے تھوڑے وقفے سے بچھو کے کاٹے کی جگہ پر لگائے، انشاءاللہ فوراً تکلیف دور ہو جائے گی۔ رزق میں کشادگی کے لیے اس اسم اعظم کو 5,000 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد اگر ہمیشہ کا معمول بنا لیا جائے تو اس کے رزق میں کبھی کمی نہیں ہوگی اور اس کے رزق میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ جس بچے کو قرآن حکیم یاد نہ ہوتا ہو تو ہر مہینے میں 3 دفعہ یعنی 3 دن یا واسعو 100 مرتبہ پڑھ کر پانی پہ دم کر کے اس بچے کو پلایا جائے تو اس بچے کا حافظہ بڑا مضبوط ہو جائے گا اور وہ قرآن حکیم کو یاد کرنے میں کامیاب ہو جائے گا۔ یہ اسم نافع ہے اگر 137 مرتبہ روزانہ پڑھا جائے تو اللہ تعالیٰ اپنے فضل کی بارش فرماتا ہے، اور اگر کوئی اس اسم اعظم کو 1,025 مرتبہ پڑھے گا تو بلند مرتبہ، صاحب عزت اور تسخیر القلوب کی صلاحیت اسے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا۔ اگر اس اسم اعظم کا نقش لکھ کر کسی مکان یا دکان یا ذخیرہ یا تجوری میں رکھ دیں تو برکت حاصل ہوگی۔ تسخیر کے لیے 70 دن میں 70,000 مرتبہ جب اس اسم اعظم کو پڑھ لیا جائے تو تمام مخلوق مطیع اور مسخر ہو جائے گی۔ اس اسم اعظم کا نقش حاصل کرنے کے لیے سکرین پر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ بے شکریہ۔